न्यूज़ 9 में एक बार फिर खुशामदीद। और अब कुछ बात करेंगे पीपल्स पार्टी और MQM के दरमियान नाराज़गी के हवाले से। वफाकी काबीना इजलास में MQM वज़रा की अदम शिरकत के बाद पीपल्स पार्टी ने MQM के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए कोशिशें तेज़ कर दी हैं और दोनों जमातों के रहनुमा इख्तिलाफी उमूर तय करने के लिए एक बार फिर सर जोड़ कर बैठेंगे। मज़ीद तफ़सीलात SM अमीन शाह की इस रिपोर्ट में देखेंगे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की राब्ता कमेटी की जानिब से हुकूमत को 3 रोज़ा अल्टीमेटम और MQM के वज़रा की वफाकी काबीना इजलास में अदम शिरकत के बाद सिंध में मसालहती कोशिशें तेज़ हो गई हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह ने सदर की हिदायत पर गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद से रब्ता किया और MQM के रहनुमाओं को गवर्नर हाउस और वज़ीर बल्दियात आगा सिराज दुरानी की रिहाइशगाह पर बातचीत की दावत दी ताकि उन मुतनाज़ा उमूर को बातचीत के जरिए तय किया जाए जिन पर MQM की राब्ता कमेटी ने हुकूमत को खबरदार करते हुए अपने तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए। इस तरह गवर्नर डॉक्टर इशरतुल इबाद के तवस्सुत से MQM को पीपल्स पार्टी ने बातचीत पर आमादा कर लिया। MQM की राब्ता कमेटी ने लंदन और पाकिस्तान के मुश्तरका इजलास के बाद एक रोज़ कबल पीपल्स पार्टी को 3 रोज़ का अल्टीमेटम दिया। राब्ता कमेटी ने वाज़े किया कि जायज़ मुतालबात 3 रोज़ में पूरे न किए गए तो MQM हुकूमत से अलहदा हो जाएगी और अपोजिशन बेंचों पर बैठेगी। पीपल्स पार्टी से नाराज 4 इत्तेहादी जमातें पहले ही सिंध काबीना से मुस्ताफी होकर अपोजिशन बेंचों पर बैठने का ऐलान कर चुकी हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की सर्दमोहरी पर राब्ता कमेटी का कहना है कि MQM के खुलूस को कमजोरी समझा गया है। पार्टी जिम्मेदारान, कारकुनान और अवाम से राब्ता कमेटी ने अपील की है कि वो आइंदा के लाहे अमल का इंतजार करें। याद रहे कि पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में बल्दियाती निज़ाम का निफाज तनाज़े की बुनियादी वजह है, मगर दोनों जमातों ने सख्त मुखालफत के बावजूद गुज़िश्ता दिनों सिंध में बल्दियाती निज़ाम पर इत्तेफाक किया था। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से एक मरतबा फिर हुकूमत से अलहदगी और अपोजिशन बेंचों पर बैठने की हालिया धमकी बज़ाहिर बगैर किसी सियासी कशीदगी के अचानक सामने आई है। MQM पीपल्स पार्टी ताल्लुकात इस मौजू पर मजीद बात करने के लिए स्टूडियोज में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे SM अमीन शाह। अमीन शाह, माजी में भी MQM कई मरतबा हुकूमत से अलग होने की धमकियां दे चुकी है। आपने अपनी रिपोर्ट में सर्द मोहरी का जिक्र किया। पीपल्स पार्टी के हलकों में MQM की ताज़ा तरीन धमकी को कैसे देखा जा रहा है? जी देखिए, जैसे ही राब्ता कमेटी की तरफ से जो है वो अल्टीमेटम दिया गया था 3 रोज़ का, तो उस वक्त सदर आसिफ अली ज़र थे, वो न्यूयॉर्क के दौरे पर थे और उन्होंने वहाँ से फ़ौरी तौर पर वज़ीर आला सिंध से जो है वो रब्ता किया और वज़ीर आला सिंध को ये हिदायत की कि वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के से जो है वो रब्ता करें। उन्होंने डॉक्टर इशरतुल इबाद ख़ान से रब्ता किया और इस ज़मीन में गुज़िश्ता रोज़ से ये कोशिशें की जा रही थी कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमाओं के साथ बैठ कर उनके तहफ़्फ़ुज़ात और मुतालबात पर जो है वो बात की जाए। देखिए, MQM के इस वक्त जो मुतालबात हैं जिसकी वजह से ये अल्टीमेटम आया है, वो उनके मैंडेट के एतबार से बाज़ मुतालबात उनके इंतहाई संजीदा हैं और ताहम कुछ मुतालबात का ताल्लुक जो है वो जो सियासी महमजोई है उससे है, चूँकि आने वाले इंतखाबात करीब है और इस वक्त ये लोग सर जोड़ कर गवर्नर हाउस में बैठे हुए हैं। पीपल्स पार्टी की हलकों में यही चीज़ है कि वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को हर सूरत अपने साथ रखेंगे और जैसे कि मुस्तकबिल के बारे में कहा जा रहा है कि जो मुस्तकबिल का सियासी इत्तेहाद है उसमें भी ये MQM के कायद अल्ताफ़ हुसैन की तरफ से भी बारहा इस अज़्म का इजहार किया गया, सदर आसिफ अली ज़रदारी की तरफ से भी, कि दोनों जमातें जो है वो उनका इत्तेहाद बरकरार रहेगा। इत्तेहाद बरकरार रहेगा। अमीन शाह, इससे पहले भी वज़ीर आला सिंध ने गवर्नर सिंध को फ़ोन किया, आज भी यही कुछ हुआ, फिर सर जोड़कर बैठेंगे, तो क्या इस बार भी ब्रेक थ्रू का इम्कान क्या है? अंदर की खबर क्या है? जी देखिए, इस वक्त गवर्नर हाउस में जो इजलास हो रहा है उसमें जैसे मैंने बताया बहुत से मुतालबात हैं, ताहम मेन मामला जो है वो तनाज़ा जो है वो बल्दियाती निज़ाम पर है। 6 और 7 सितंबर को जारी होने वाला जो ऑर्डिनेंस है उस पर ताहाल उस पर अमल दरामद के सिलसिले में कोई पेशरफ्त नहीं हुई, जिसकी वजह से नौबत अल्टीमेटम तक पहुंची और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से ये वार्निंग जारी की गई हुकूमत सिंध के लिए, बिलखुसूस पीपल्स पार्टी के लिए, कि अगर वो मामलात जो 6 और 7 सितंबर को तय हुए हैं, पीपल्स लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस में जो कुछ तय किया गया है, 5 कॉरपोरेशन जो मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन कायम करनी है, इसी तरह कराची में 18 टाउन की बहाली है और अजला की जो हैसियत है। अमीन शाह, आपकी बातों से ये नतीजा अखज़ किया जाए कि सिर्फ बल्दियाती निज़ाम का मसला ही है और सदर की जुल्फ़िकार मिर्ज़ा से जो मुलाकात है उस पर MQM को कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है?
فی الحال متحدہ قومی موومنٹ کی طرف سے اب تک جو ہمارے ذرائع نے بھی ہمیں یہ اس بات کی تصدیق کی ہے، چیف سیکریٹری سندھ راجہ عباس کی گورنر ہاؤس میں اس وقت موجودگی اس بات کی غماز ہے کہ صرف بلدیاتی نظام پر ان کو، چونکہ جو پیپلز لوکل گورنمنٹ آرڈیننس 6 اور 7 ستمبر کی درمیانی شب آیا ہے، اس پر تاحال کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا اس پر عمل درآمد کے سلسلے میں۔ متحدہ قومی موومنٹ، بہت شکریہ ایس ایم امین شاہ، ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی تعلقات پر اپنی ماہرانہ آراء سے آگاہ کر رہے تھے۔ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے امریکہ اور اقوام متحدہ سے گستاخانہ فلم کا نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ گستاخانہ خاکوں کے خلاف احتجاج کی آڑ میں ہم اپنے بھائیوں کے گلے کاٹ رہے ہیں، لیکن آزادی اظہار کے آڑ میں کسی پیغمبر کی توہین نہیں ہونی چاہیے۔ متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمارا رویہ کے موضوع پر سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور اقوام متحدہ گستاخانہ فلم کا نوٹس لیں، آزادی اظہار کی آڑ میں کسی پیغمبر کی توہین نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عشق رسول کے نام پر چرچ جلانا قابل مذمت فعل ہے، پرتشدد احتجاج کا طریقہ غلط ہے اور ہم احتجاج کی آڑ میں اپنوں کے گلے کاٹ رہے ہیں۔ ان سے عشق کا تقاضا یہ ہے کہ ان کی شان میں کوئی گستاخی کرے تو آپ اپنے باپ کو قتل کر دیں؟ کیا ان کی شان میں رسول اللہ کی گستاخی کرنے کے جرم میں آپ اپنے بھائی بیوی بچوں کو ذبح کر ڈالیں؟ الطاف حسین نے کہا کہ احتجاجی مظاہروں کے دوران درجنوں گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی، لوٹ مار کی گئی، کراچی اور پشاور میں سنماؤں کو آگ لگا دی گئی، مظاہرین کے ہاتھوں میں ڈنڈے اور اے ٹی ایم کاٹنے کے کٹرز بھی تھے۔ ایم کیو ایم کے قائد نے کہا کہ جدید اسلحے سے لیس عناصر نے کراچی، اسلام آباد اور پشاور میں لوٹ مار کی، اقوام متحدہ اور OIC نیند سے جاگیں۔ انہوں نے عوام سے پوچھا کہ وہ لبرل سیکولر پاکستان چاہتے ہیں یا طالبان کا پاکستان۔ ان حملہ آوروں کو، گولیاں چلانے والوں کو، بینکوں کو جلانے والوں کو، لوٹنے والوں کو، ATM مشین کاٹنے والوں کو جن لوگوں نے دیکھا وہ بتائیں کہ خدا رسول کی قسم کھا کے ان میں سے کوئی کراچی کا مقامی شہری آپ کو نظر آتا تھا؟ الطاف حسین نے خطاب میں کہا کہ وہ پاکستان بچانے کے لیے انتہا پسندی کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں اور وہ محب وطن پاکستانیوں سے آگے آنے کے لیے فریاد کرتے ہیں۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ ایم کیو ایم کا ساتھ دیں تو وہ ملک کو ترقی پسند اور لبرل سیکولر بنا دے گی، اور اگر اب بھی ایسا نہ ہوا تو وہ سیاست سے علیحدہ ہو جائیں گے۔ کیمرامین زاہد حسین کے ساتھ خورشید عالم، CNBC پاکستان، کراچی۔ لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ نے پاکستانی نژاد امریکی شہری کی جانب سے دائر ٹیسٹ ٹیوب بیبی حوالگی کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ پاکستانی نژاد امریکی شہری فاروق صدیقی نے رخسانہ بی بی کے خلاف ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی حوالگی کا مقدمہ دائر کر رکھا ہے۔ انہوں نے اپنی درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ 2005 میں ڈاکٹر فاروق صدیقی اور ان کی اہلیہ نے رخسانہ نامی خاتون کے ذریعے ٹیسٹ ٹیوب بچی پیدا کی۔ اس بچی کا نام فاطمہ رکھا گیا۔ بچی پیدا کرنے کے عوض رخسانہ بی بی کو 15 لاکھ روپے، ایک گھر اور بچی کا تمام تر خرچ دیا گیا۔ جب ڈاکٹر فاروق صدیقی نے بچی کو اپنے ساتھ امریکہ لے جانا چاہا تو رخسانہ بی بی نے بچی حوالے کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ چونکہ بچی کو جنم انہوں نے دیا ہے اس لیے وہ اسے کسی کو بھی نہیں دیں گی۔ کافی عرصہ سے مقدمہ زیر سماعت تھا۔ آج دونوں فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا جو 1-2 روز میں سنائے جانے کا امکان ہے۔ واضح رہے کہ درخواست گزار ڈاکٹر فاروق صدیقی خود بھی ہیومن جینیٹک کے کلینکل ماہر ہیں اور وہ اس شعبہ میں دنیا کے 40 ماہرین میں سے ایک ہیں۔ بشیر چودھری، CNBC پاکستان، راولپنڈی۔ اسی کیس پر مزید بات کریں گے عالم دین مفتی منیب الرحمان اور ڈاکٹر شیر شاہ سے۔ آپ دونوں حضرات کا بہت شکریہ نیوز آر ایٹ 9 کے لیے آپ نے وقت نکالا۔ مفتی صاحب، شریعت کی روح سے یہ بچی کس کی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شریعت کی روح سے ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا طریقہ اختیار کرنا پسندیدہ نہیں ہے، لیکن اگر کوئی اولاد کی نعمت سے محروم ہو اور اسے اولاد کی شدید خواہش ہو تو ناپسندیدگی کے ساتھ اس طریقے کو اس صورت میں اختیار کیا جا سکتا ہے کہ اس عورت اور مرد کے درمیان نکاح کا شرعی رشتہ قائم ہو اور نطفہ اس مرد کا ہو جس کے نکاح میں وہ عورت ہے،
اور ٹیسٹ ٹیوب بیبی میں اس کو گرو کر کے اسی عورت کے بیضے سے ملا کر اس کے رحم میں ڈالا جائے جس شخص کی وہ بیوی ہے، اس صورت میں اس سے جو بھی بچہ پیدا ہوگا تو یہ نسب شرعاً صحیح اور درست ہوگا۔ یہ طریقہ تب اختیار کیا جا سکتا ہے کہ اور اختیار کیا جاتا ہے کہ مرد میں توالد کی صلاحیت ہو لیکن عورت کے رحم میں کچھ نقص ہو، یا عورت کا رحم درست ہو اور مرد کے ساتھ کچھ مجبوری ہو۔ جو صورتحال بظاہر بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جس شخص کا نطفہ ہے اور جس شخص کے رحم میں اسے انجیکٹ کیا گیا ہے وہ عورت اس شخص کی بیوی نہیں ہے۔ بیوی نہیں ہے۔ مفتی صاحب قطع کلامی معاف، ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب مذہبی نقطہ نظر تو ہم نے جان لیا، آسان لفظوں میں بتائے گا نہیں جان لیا آپ نے، ہوتا کیا ہے؟ آپ نے پوری بات ہی نہیں سنی، یا تو پوچھا نہیں کریں یا پورا مسئلہ سنا کریں۔ آپ کو تو بے چینی ہے تو کیسے مکمل ہوگا؟ مفتی صاحب آپ اپنی بات مکمل کیجئے گا۔ بظاہر جو آپ بیان کر رہے ہیں کہ نطفہ ایک شخص کا ہے اور جس عورت کے رحم میں انجیکٹ کیا گیا ہے وہ اس کے نکاح میں نہیں ہے۔ اب پھر آگے دو صورتیں ہیں کہ آیا وہ عورت کنواری تھی، کسی کے نکاح میں نہیں تھی، تو تب بھی وہ جو بھی بچہ ہوگا اس شخص کا صحیح النسب بچہ نہیں قرار پائے گا۔ اگر وہ عورت کسی شخص کے نکاح میں ہے تو تب بھی وہ بچہ اس ڈاکٹر فاروق کا صحیح النسب بچہ نہیں قرار پائے گا، کیونکہ حدیث میں ہے کہ بچہ اس کا ہے جس کے فراش پر اس نے تولد کیا ہے۔ اب وہ عورت، اس عورت کا جو شوہر ہے نکاح والا، اگر وہ اس بچے کے نسب کو اون کرتا ہے تو اسی کی طرف منسوب ہوگا، اگر اون نہیں کرتا کہ یہ بچہ میرا نہیں ہے اور میری بیوی کا حمل ناجائز تھا تو دونوں کو لعان کرنا پڑے گا، جس کی صورت سورہ النور میں بیان کی گئی ہے، اور پھر رشتہ قانوناً ختم ہو جائے گا اور اس بچے کے ساتھ اس عورت کا جو نکاح والا شوہر ہے اس کا نکاح بھی ختم ہو جائے گا، بچے کے ساتھ نسبی تعلق بھی ختم ہو جائے گا، اور وہ بچہ اس عورت کا ہوگا لیکن صحیح النسب نہیں ہوگا۔